نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم بات کریں گے خواب کے اندر جھاڑو کو دیکھنے یا جھاڑو دینے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں مثلا خواب کے اندر جھاڑو اپنے گھر میں دینا جھاڑو دکان میں دینا جھاڑو کو دیکھنا جھاڑو کسی اور کے گھر میں دینا جھاڑو دیتے ہوئے دیکھنا جھاڑو گلی میں دیکھنا جھاڑو گلی میں دینا جھاڑو مسجد میں دینا وغیرہ اس کے علاوہ اسی سے ریلیٹڈ اور بھی کئی صورتیں ہیں جن کی مختلف تعبیریں ہیں اگر آپ ان تمام صورتوں کی تعبیریں جاننا چاہتے ہیں تو آپ اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل اسلامک ٹیوب نیٹ ورک کو سبسکرائب نہیں کیا پہلے اسے سبسکرائب کر لیں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنے آج کے موضوع یعنی خواب کے اندر جھاڑو دینے کے حوالے سے خواب کے اندر گھر میں جھاڑو دینا اور مٹی جمع کرنا مال حاصل کرنے کی علامت ہے خواب اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھے کہ اپنی دکان کی چھت پر جھاڑو دے کر مٹی باہر نکال رہا ہے تو یہ اس کی بیوی کے مال ختم ہونے کی علامت ہے خواب کے اندر گھر کو جھاڑنا اگر خواب میں گھر کو جھاڑتے ہوئے دیکھے جھاڑتے ہوئے تو یہ مال ضائع ہونے اور نقصان اٹھانے کی علامت ہے خواب کے اندر جھاڑو کو دیکھنا خادم یا نوکر رکھنے کے لیے رکھنے کی علامت ہے اور آرام اور راحت اور سکون پانے کی علامت ہے خواب کے اندر کسی اور کے گھر میں جھاڑو دینا مال و دولت جمع کرے گا جس کے گھر جھاڑو دے گا اس سے نفع حاصل کرے گا خواب کے اندر گلی میں یا محلے میں جھاڑو دینا راستہ صاف کرنے کے برابر ہے کسی نیک کام کو کرنے کی علامت ہے خواب کے اندر مسجد میں جھاڑو دینا گناہوں سے دور ہونے خادم دین اسلام ہونے عزت اور بزرگی پانے کی علامت ہے اگر آپ کو آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں استخارہ کرانا چاہتے ہیں کوئی روحانی مسئلہ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں یا پھر آپ آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو قرآن پڑھانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ نوٹ فرما لیں 03016959340 یعنی 03016959340 اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر اسے شیئر کریں اللہ تعالیٰ آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین